کسی یتیم کے سامنے اپنے بیٹے سے لاڈ نہ کیا کریں, پیار نہ کیا کریں. کسی کا مکان چھوٹا ہے, آپ کا مکان بڑا ہے, اپنا بنگلہ ہے, اچھی گاڑی ہے, اس کے پاس گاڑی نہیں ہے, اس بچے کے سامنے اپنی اچھی گاڑی کی نمائش نہ کیا کریں. یہ مزاج ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے ہاں تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے, بہت بڑا ایشو ہے.